بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین اکرام، مولانا سعد صاحب کاندھلوی دامت برکاتہم العالیہ، جو تبلیغی جماعت کے سرپرست ہیں اور مرکز نظام الدین کے امیر ہیں، ان کی ملاقات مدینۃ المنورہ کے اندر مفتی تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہم العالیہ سے ہوتی ہے. اس دوران مفتی تقی عثمانی صاحب اور مولانا سعد صاحب کے درمیان کافی ساری باتیں ہوتی ہیں. اسی دوران مفتی تقی عثمانی صاحب موقع کو غنیمت سمجھتے ہوئے مولانا سعد صاحب کاندھلوی دامت برکاتہم العالیہ کو چند نصیحتیں کرتے ہیں، اور ان سے جو ماضی میں کچھ غلطیاں ہوئی ہیں ان کی نشاندہی کرتے ہیں، اور تمام اختلافات سے دور رہنے کی بات کہتے ہیں. اور اس میں یہ بات بھی کہی جاتی ہے کہ اگر کوئی آپ کی غلطیوں کی نشاندہی کر رہا ہے تو ہمیں اس سے اختلاف نہیں کرنا ہے، بلکہ اس غلطی کو سدھارنا ہے اور اپنے کام کو، جو اللہ کی رضا کے لیے ہم تبلیغی جماعت والے کام کرتے ہیں، اسی نہج پر ہم لوگوں کو اپنا کام کرتے رہنا ہے. آپ بھی بغور ان نصیحتوں کو سماعت فرما سکتے ہیں. آپ کی ویڈیو میں آخر تک بنے رہیں، اور اس نصیحت کو جو مفتی تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہم نے، کافی ساری نصیحتیں مولانا سعد صاحب دامت برکاتہم العالیہ کو کی ہیں، وہ آپ بھی سن سکتے ہیں. کہ وہ ساری خیالات، ساری شرائط، ساری الحمدللہ پردے کے امام کے ساتھ ہو رہا ہے. اس کام کے فوائد اور اس کا اثرات اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے بالکل واضح ہیں، نمایاں ہیں، نظر آتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے قبولیت ہے. بس یہ کہ بھائی علم صحیح کے ساتھ ہو کام، سمجھے آپ. کچھ تجاوزات ہیں، ان کی اصلاح کی ضرورت ہے تو، اور اصلاح جو ہے وہ کھلے دل سے ہوگی. اس میں یہ چونکہ کام اللہ کا ہے، اللہ سے بڑا کا، لہٰذا اگر کوئی اس میں کوئی شخص کسی بات کی نشاندہی کرتا ہے، اس کو سمجھو کہ میرا محسن ہے، اس کو اپنا مخالف نہ سمجھو، اور اس کو اس طریقے سے سمجھو کہ بھائی یہ دین کا. اب ہم ساری دنیا میں الحمدللہ ہم یہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جس طرح اس سے کام لیا ہے، اللہ تعالیٰ نے وہ کسی اور جماعت سے نہیں لیا، اتنا بڑا کام عوامی سطح پر اس نے کیا. اور میں کہا کرتا ہوں کہ حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے سینے کی آگ ہے جو پھیل رہی ہے، وہ سینے کی آگ جو ہے، وہ سینے کی آگ کسی نام و نمود کے لیے نہیں تھی، کسی منصب اور عہدے کے لیے نہیں تھی، وہ صرف اللہ، خالصتاً اللہ کے لیے. جب تک وہ جذبہ برقرار رہے گا انشاءاللہ جماعت ترقی کرے گی، اور خدا نہ کرے اس میں کوئی رخنا آ گیا کہ اس میں اخلاص میں کمی آ گئی، مناصب میں، عہدوں میں، تنظیم میں خرابی پیدا ہو گئی، تو پھر نقصان پڑتا. یہ میں حضرت ہر جگہ کہتا ہوں. اب دو قسمیں ہو گئی ہیں جماعت کی، یہ سمجھو دو مسلک ہو گئے. تو یہ سب اعتراف کر لو اس بات کا کہ دو مسلک، ان سے بھی کہتا ہوں، آپ حضرت سے بھی کہتا ہوں، دو مسلک ہیں. جو اس مسلک کو اختیار کرنا چاہتا ہے وہ جانے، جو اس کو اختیار کرنا چاہتا ہے وہ جانا، لیکن کام نہ چھوڑے، کام نہ چھوڑے، اور کسی ایک مسلک کو حق مطلق اور دوسرے کو باطل مطلق رکھ، اور لڑائی جھگڑے سے پرہیز کرے، لڑائی جھگڑے سے پرہیز کرے. اب انگلینڈ میں کہاں کہاں جی بالکل یہ بات ہے، جھگڑے ہو رہے ہیں مسجدوں میں، جھگڑے ہو رہے ہیں، تو پھر کیسے نور آئے گا، کیسے برکت آئے گی؟ جھگڑا ختم کریں. کوئی اس طرح کر رہا ہے تو اس کو اس طرح کرنے دو، کوئی اس طرح کر رہا ہے اس کو اس طرح کرنے دو. اللہ کے لیے کر رہے ہیں جو، اور بدگمانیاں، بد زبانیاں، اس سے پرہیز.
دو چیزیں, بدگمانی اور بدزبانی, اس سے پرہیز کریں. یہ میں انہیں حضرات سے عرض کرتا ہوں اور یہ آپ حضرات سے عرض کرتا ہوں. بدگمانی سے بچیں, بدزبانی سے بچیں. اگر کوئی یعنی بات قابل اصلاح نظر آتی ہے بیٹھ کے بات کر, بس اس پر عمل کرتے رہیں گے تو انشاءاللہ اللہ کی رحمت سے یہ جو حضمان یاسا رحمت اللہ کے سینے کی آگ ہے یہ بجھے گی نہیں. اگر بجھے گی تو ہمارے حرکتوں سے بجھے. اللہ تعالیٰ حفاظت. تو الحمدللہ وہ حضرت کا اخلاص ہے جو یہ آپ سنتے ہیں واقعات بیان فرما رہے ہیں, یہ حضرت کے اخلاص کی برکت سے چل رہا ہے. یہ سمجھے آپ, کسی ایک آدمی کی وجہ سے نہیں ہو رہا. یہ بالکل یہ حضرت کے اخلاص کی وجہ سے ہو رہا ہے. تو اس لیے اس کو برقرار رکھیں اور اس کو یہ سمجھیں کہ جو کام ہو رہا ہے اللہ کے لیے ہو رہا ہے. کوئی گالی دے جواب گالی کے سے نہیں ہوگا. پیغمبر کو کہا جاتا ہے یا انا نبغاک فی صفاحت و انا نظنک من الکاذبین. آج کوئی کسی باعث کو کسی دائی کو کوئی کہہ دے ذرا مجمع کے اندر کہ تو بے وقوف ہے, تو جھوٹا ہے, وہ کہے تو جھوٹا, تیرا باپ جھوٹا. پیغمبر کیا کہتا ہے؟ یا قومی لیس بی صفاحت ولیکن رسول مرم بالعالمین. تو اس چیز کو اپنا کر چلیں گے انشاءاللہ کھلے گے دروازے اور یہ جو شکاک ہے یہ بھی ختم ہوگا انشاءاللہ. اور اللہ تبارک و تعالیٰ انشاءاللہ اس میں برکتیں عطا فرمائے. یہ سمجھو چلو دو مسلک ہو گئے, ایک حنفی ایک شافعی ایک مالکی ایک حنبلی, چار ہو گئے نا. دو مسلک ہو گئے. بہت بہت مسئلہ سے وابستہ ہو اس مسئلہ سے کر لو, تم حنفی ہو حنفی کے سے کر لو, تم شافعی ہو تو آپ سے. جو اس سے پہلے مجلس آپ نے فرمائی تھی اور یہ باتیں فرمائی تھا, بال استعاب ماشاء اللہ کہی جاتی ہے ہم نے ہدایات میں بھی, فجر کے بیانات میں بھی, روانگی کوئی دن کا بیان ایسا جی حضرت اس کی بہت پابندی پابندی لگا ہے جی, بہت پابند اس بات حضرت یہاں تک جماعتوں سے کہہ کر روانہ کرتے ہیں کہ اگر کوئی آپ کا بستر نکال بھی دے مسجد سے آپ دوسری مسجد میں چلے جائیے, ضروری نہیں آپ اسی مسجد میں داخل ہو کر کام کریں, وہ محبت سے کام کریں, اللہ راستے کھولے گا اور اللہ تعالیٰ کام لے گا ان شاء اللہ. یہ ہر دن کی حضرت ہدایات دیتے ہیں علماء کو خاص طور سے, عوام کو بالکل. مجھے ایک قصہ یاد آیا, ہم لوگ بنگلہ دیش میں تھے کچھ سال پہلے, وہاں پہ ایک جھگڑا ہو گیا تھا خاصا جی بہت ہو گیا تھا. اس دوران جو تھا جو ہے صاحب صاحب کو وہاں سے ہٹنا پڑا میدان سے, ہم لوگ مرکز میں گئے تو وہاں مرکز میں انہوں نے مجھے بلایا, کہنے لگے دیکھیں مجمع آیا ہوا ہے, دو مرتبہ انہوں نے مجھے بلایا, کہنے لگے ایسا نہیں ہو سکتا کہ مولوی ابراہیم صاحب ہیں, ان سے کہیں جا کے بیان دے آئے نا. وہ اس حال میں میرے تو مجھے سوچ میں نے کہا کہ حضرت کی کیا فکر ہے اس وقت, اس وقت دو مرتبہ انہوں نے الگ بلایا مجھے اور کہا کہ مولوی ابراہیم صاحب سے کہہ دیں جا کے بیان کر لیں, کم سے کم تشکیل ہو جائے گی.